अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है, जनरल बाजवा तो जा ही रहे हैं, उनकी आज आखिरी रात है, लेकिन उसके साथ साथ जनरल फैज हमीद ने भी इस्तीफा दे दिया है और उनका इस्तीफा कबूल भी कर लिया गया। यानी फौरी तौर पे जैसे ही जनरल फैज हमीद साहब ने इस्तीफा दिया, फौरी तौर पे इस्तीफा मंजूर कर लिया गया। अब यह इस्तीफा आना, फौरी तौर पे इस्तीफा कबूल हो जाना, यह कोई बहुत बड़ी किसी गेम का हिस्सा हो सकता है। यानी इससे साफ तौर पे यह लगता है कि जनरल फैज हमीद को कहा गया है कि आपके पास दो ऑप्शंस हैं कि या तो आपको निकाल दिया जाएगा या आप निकल जाएं। तो लिहाजा जैसे ही जनरल फैज हमीद ने इस्तीफा दिया, कोई सवाल, कोई जवाब, कोई किसी किस्म का बुलाया गया हो या इंतजार किया गया हो, फौरी तौर पे इस्तीफा मंजूर कर लिया गया। इसके साथ साथ हमने सेनेटर आजम स्वाति के हवाले से भी बात करनी है कि सेनेटर आजम स्वाति को कत्ल किया जा सकता है किसी भी पुलिस मुकाबले के अंदर। यह भी स्वाति साहब के खानदानी जराए ने दावा किया है। तो सबसे पहले हम जनरल बाजवा की बात करते हैं कि जिनकी आज इक्तदार की आखिरी रात है और कल से जो हुक्म चलेगा वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब का चलेगा। अब जब बाजवा साहब जा रहे हैं तो हर तरफ ये डिस्कस हो रहा है कि बाजवा साहब लेगेसी क्या छोड़ के जा रहे हैं, यानी बाजवा साहब को लोग किस तरह से याद करेंगे। क्या बाजवा साहब को लोग कहेंगे कि एक बड़ा दबंग, एक बहादुर सिपा सालार था जिसकी फौज के लिए बेशुमार कुर्बानियां थी या जिसके बड़े बड़े कारनामे हैं, या बाजवा साहब को इस तरह से याद किया जाएगा कि एक इंतहाई मुतनाज़ा तरीन, फौज को बुरी तरह से सियासत के अंदर धकेलने वाला, हुकूमतें लाने वाला और फिर हुकूमतें खत्म करने वाला जर्नैल। यानी ये एक डिबेट शुरू हो चुकी है कि जनरल बाजवा साहब को तारीख किस नाम से याद करेगी, किस तरह से लिखेगी, क्या जिक्र होगा। वैसे खान साहब ने तो इस हवाले से कह ही दिया ना अपने जलसे के अंदर कि तारीख रकम हो रही है। तारीख के अंदर लिखा जाएगा कि इमरान खान आखिरी गेंद तक लड़ा था और वो मौत से भी नहीं डरा था, उसने कुर्बानियां दी, उसको गोलियां लगी। और तारीख के अंदर खान साहब ने कहा यह भी लिखा जाएगा कि एक सिपा सालार, उसने अपनी असासों के अंदर इजाफा किया। लेकिन जनरल बाजवा साहब की कहानी इससे कहीं बड़ी है। यानी जनरल बाजवा साहब जब 2016 में आते हैं तो मुस्लिम लीग नून के खिलाफ जो घेरा है वो तंग हो जाता है, केसेस बनती हैं, नवाज शरीफ को निकाला जाता है, मरियम नवाज को भी निकाला जाता है, यानी नायल किया जाता है, जेलों में डाला जाता है। और उसके बाद इमरान खान साहब की हुकूमत आती है। अब हुकूमत तो आ जाती है, शोर भी पड़ता है कि ये सिलेक्टेड है, फौज लेके आई है और इस तरह के काम होते भी हैं। यानी इमरान खान साहब को लाने के लिए फौज सहूलतकारी करती है। लेकिन इमरान खान साहब को जब फौज लेके आती है और खासतौर पर जनरल बाजवा साहब, उम्मीदें ये होती हैं कि क्योंकि वो जो नवाज शरीफ और जरदारी माफिया है वो अब बगल बच्चे नहीं रहे, वो खड़पैंच हो चुके हैं, वो अब कोई बात मानते नहीं हैं। तो ये जो इमरान खान जिसको पहली दफा इक्तदार मिला है, ये बड़ी ताबियादारी करेगा, इसकी हुकूमत हम ही अमली तौर पर चला रहे होंगे। और फिर खान साहब को कहा भी गया कि 10 साल आप ही हैं, आपका कोई जाननशीन नहीं है, आपकी कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। और फिर यह भी तासुर दिया गया कि हमने तो उंगली पकड़ के चलाया है, हमने तो उंगली पकड़ के। लेकिन खान कहां उंगली पकड़ता है, खान कहां किसी की बात मानता है। खान तो अपने लोगों की बात नहीं मानता, किसी की भी खान किसी बात पे अड़ जाए तो खान तो फिर अपनी मर्जी करता है। लिहाजा उसी रवैये के साथ खान को कंट्रोल करने की कोशिश की गई। लेकिन खान कहां कंट्रोल होता है, खान तो अपने नजरिए से और अपने आप से भी नहीं खान तो कंट्रोल होता। वो तो जो बात कर देता है, सारे कहते हैं कि गलत फैसला है, बैकफायर करेगा, लेकिन खान खड़ा हो जाता है। लिहाजा जी कहा गया उस्मान बुज़दार आपने लगा तो दिया है, अब आप इसको हटाएं, अब आप अलीम खान को लेके आएं। और वो भी मुबैना तौर पे बड़े इल्जामात लगे कि अलीम खान से की सोसाइटी है, फिर प्लाट है और पता नहीं क्या क्या कुछ है। तो लिहाजा वो भी लॉबिंग शुरू हो गई। खान ने इनकार कर दिया कि नहीं मैं लगाता अलीम खान को, ठीक है मेरा बंदा है, ठीक है मेरी पार्टी से ताल्लुक है, लेकिन अच्छा नहीं है, ये कब्जा ग्रुप है, मैं नहीं लगाने लगा, मेरी पार्टी टूट जाएगी, ये धड़ेबंदी करेगा, नहीं लगा रहा। फिर और भी बहुत ज्यादा इख्तिलाफात हुए। लिहाजा जनरल बाजवा साहब को यह लगा कि यार खान से तो ये उम्मीद नहीं थी, खान से ये तवक्को नहीं थी कि खान इस तरह करेगा। तो लिहाजा फिर वो खान को निकालने के वाले से जरदारी से राब्ता हुआ और सबको इकट्ठा किया गया। यानी पहले नवाज शरीफ गालियां दे रहा था कि जनरल बाजवा साहब आप हैं तबाही के जिम्मेदार, जनरल बाजवा साहब आपने हमारी हस्ती बस्ती हुकूमत को घर भेजा। उसके बाद इमरान खान को निकाल दिया और फिर उन चोरों को वापस ले आए और फिर नैब के कवानीन तब्दील, सारे केसेस माफ। और उसके बाद एक फैशिज्म का ऐसा दौर शुरू हुआ
کہ جو شخص بھی بولتا تھا اس کی زبان کاٹ دی جاتی تھی، اس کی آواز بند کر دی جاتی تھی۔ صحافیوں پر برا وقت، سیاستدانوں کو ننگا کرنے کی جو ایک رسم شروع ہوئی کہ بہت زیادہ صحافی پاکستان چھوڑ کر بھاگ گئے۔ جو نہیں بولتے چپ کرتے تھے، جو نہیں بھاگ رہے تھے، ان کو پھینٹا لگایا، ارشد شریف کو اپنی جان دینی پڑی، اور یہ سب کچھ ہوا۔ تو لہذا جنرل باجوہ صاحب، اور پھر جب جا رہے تھے تو کرپشن کا وہ اثاثوں، مبینہ اثاثوں کا اتنا بڑا سکینڈل آ گیا۔ تو لہذا جنرل باجوہ صاحب کو تاریخ کے اندر چاہے نون لیگ ہو چاہے پی ٹی آئی ہو، کوئی اچھے لفظوں سے یاد نہیں کرے گا، حالانکہ ان کے بے شمار کارنامے ہوں گے، لیکن جنرل باجوہ صاحب کی ہی حکومت سے مراد وہ ان کا ٹینیور تھا۔ وہاں پہ کشمیر کے اندر جو مودی نے کیا، ریاستی سٹیٹس ختم کیا کشمیر کا، اور کشمیریوں کی ساری امیدیں پاکستان سے تھی کہ پاکستان ہمیں انصاف دلائے گا، لیکن پاکستان ناکام ہوا۔ پاکستان نے یہاں پہ یہ کہا کہ ہمارے ٹینکوں کو زنگ لگ چکا ہے، ہم جنگ نہیں لڑ سکتے، ہم انڈیا کے ساتھ صلح کرتے ہیں۔ پھر کیونکہ باجوہ صاحب کے تعلقات تھے عرب ممالک کے ساتھ، مڈل ایسٹ کے ساتھ، تو پھر اسرائیل کو سپورٹ کرنے کے حوالے سے، ایون ایکسیپٹ کرنے کے حوالے سے بڑی کیمپین چلی۔ وہ الگ بات ہے کہ پاکستان کے اندر لوگ اس کو نہیں بائی کرتے، اینٹی اس کے کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے اور اس رجیم کی جانب سے کوششیں تو بڑی ہوئی کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے۔ ایون خان صاحب کے ساتھ جب ہماری ملاقات ہوئی پشاور، اس وقت خان نے کہا تھا کہ یہ مجھے آ کے بتاتے تھے، دیکھیں خان صاحب ہمارے اپنے مسئلے ہیں، کیا ہے کر لیتے ہیں نا، اسرائیل کو ایکسیپٹ کوئی نہیں ہے، ہمارے کون سے دشمن ہیں، فلاں نے بھی تو کر لیا ہے نا، ہمیں بھی کر لینا چاہیے۔ خان صاحب نے خود ہمارے ساتھ جب ان کی ملاقات ہوئی تھی پشاور، اس وقت خان صاحب نے یہ انکشاف کیا تھا۔ تو باجوہ صاحب کو کچھ اس طرح کے لفظوں سے یاد کیا جائے گا، لیکن ایک اور عظیم جرنیل، حالانکہ وہ بھی متنازع ہے، وہ بھی متنازع اور بے شمار متنازع، ایک خاص حلقے کے اندر جنرل فیض حمید، ان کے حوالے سے 25 نومبر کو سب سے پہلے میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ وہ ریٹائرڈ ہونے جا رہے قبل از وقت، اور وہ استعفیٰ دینے جا رہے، اور آج ان کا استعفیٰ آ بھی گیا۔ اب جن حالات میں ان کا استعفیٰ آیا ہے اور جس طرح سے جلدی میں منظور کیا گیا ہے، اس سے لگتا ہے کہ فوج نے ایک فیصلہ کیا ہے، ادارے نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ وہ تمام لوگ جو سیاست کے اندر ملوث رہے ہیں یا جن کی وابستگیاں ہیں یا جو متنازع ہیں، ان کو یا نکالا جائے یا کھڈے لائن لگایا جائے، یعنی ادارے کے اندر جو گند پڑا ہوا نا، اس گند کو صاف کیا جائے۔ تو جنرل فیض حمید نو ڈاؤٹ ایک بہترین فوجی افسر، اور تاریخ جب لکھی جائے گی تو لوگوں کو اس وقت پتہ چلے گا جنرل فیض حمید کس چیز کا نام تھا، کس طرح سے افغانستان کے اندر آج بھی معاملات نہیں کنٹرول ہوتے تو جنرل فیض حمید کو وہاں پہ لے کر جایا جاتا ہے، وہ طالبان کے ساتھ بات کرتے ہیں، امریکہ کا یہاں پہ نکلنا اور یہ سارا پرامن طریقے سے ہو جانا، اس کے اندر کریڈٹ جو ہے وہ آپ جنرل فیض حمید کو ضرور جاتا ہے، اس کے علاوہ آپ ان کے کردار کو جو ہے نا وہ مائنس نہیں کر سکتے۔ لیکن اس وقت جنرل فیض حمید کو نکالنا یا ان کا خود نکلنا جو بھی ہوا ہے، یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ ادارے نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے مزید غیر متنازع، جو یہ متنازع ہم بن چکے ہیں، ہم نے غیر متنازع ہونا ہے، اور یہ غیر متنازع اگر ہونا ہے تو ادارے نے پھر یہ بھی ضرور سوچا ہوگا کہ یہ جو ہم نے گندے انڈے پکڑے ہوئے ہیں نا، یہ جو بندر ہم نے سروں پر بٹھائے ہوئے ہیں، ان کو اتارنا ہوگا، اس حکومت کو چلتا کرنا ہوگا، معاملات الیکشن کی طرف لے کر جانے ہوں گے۔ ہاں، عوام عمران خان کو لے کے آئے، عوام نواز شریف کو، شہباز کو، زرداری کو، جس کو لے کر آئے، عوام کی عدالت میں جانا ہوگا۔ یہ فیصلہ ہمیں جی ایچ کے اوپر نہیں، عوام پر چھوڑنا ہوگا کہ وہ کیا طے کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اعظم سواتی صاحب کی کل پھر پیشی ہے، 2 روزہ ان کا جسمانی ریمانڈ تھا، ان کے بیٹے کی جانب سے جناب عمران خان صاحب کو فون کیا گیا ہے۔ فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ بڑی گھبراہٹ کے عالم میں روتے روتے خان صاحب کو فون کیا ہے کہ ان کے پاس یہ اطلاعات آئی ہیں کہ یہ اعظم سواتی کو قتل کر سکتے ہیں کسی بھی پولیس مقابلے کے اندر، کیونکہ اعظم سواتی چپ نہیں ہو رہے، اور اعظم سواتی اس سٹیج پر پہنچ چکے ہیں جب انہیں زندگی اور موت سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور وہ ہرٹ ہیں، وہ دکھی ہیں، وہ چپ نہیں ہو رہے، اور لگتا بھی نہیں کہ وہ چپ ہوں گے یا خاموشی اختیار کر لیں گے۔ وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ کھڑے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں ان کو چھوڑوں گا نہیں، ان کو میں سبق سکھاؤں گا، انہوں نے میرے ساتھ ایسا کیا کیوں؟ آپ اعظم سواتی ہے، کوئی حال نہیں، آپ نہیں کنٹرول کر سکتے جب تک اعظم سواتی کو انصاف نہیں دیتے، گرفتار کریں، دوبارہ کریں، کیا ہوگا؟ نفرت ہی بڑھے گی نا، یعنی اس کا حل تو نہیں ہے، حل کوئی نہیں ہے، آپ نفرت بڑھا رہے ہیں، دوبارہ گرفتار کر کے آپ مزید نفرت بڑھتی جا رہی ہے۔ تو لہٰذا ہو سکتا ہے پھر یہ بھی ہوا ہو ارشد شریف کی طرح کہ وہ بھی چپ نہیں اور خان بھی نہیں بات مان رہا تھا، لہٰذا گولیاں مارنی پڑی، تو یہ خان تک اطلاع پہنچی ہے اعظم سواتی کے خاندانی ذرائع سے کہ ہمارے بات کو اور سواتی صاحب کو کسی بھی مقابلے کے اندر کسی بھی طرح، ظاہر ہے آپ نے جو بھی واردات ڈالنی ہو، کون سا دیر لگتی ہے، تو اعظم سواتی صاحب کو قتل بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ تمام تر معاملات ہیں۔ ملک اس وقت ایک بڑے فوجی افسر سے، ایک باوقار اور جرأت والے
فوجی افسر سے محروم ہو چکا ہے اور باجوہ صاحب تو جا ہی رہے ہیں. آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.